बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, बड़ा फ़ैसला आ गया, और शायद आपको याद हो कि मैंने बहुत महीने पहले, कई माह पहले ये कहा था कि साइफ़र गले की हड्डी बनेगा। तो गले की हड्डी बन गया, फ़ैसला आ गया, 10-10 साल सज़ा, कैद बामुशक्क़त। अब सूरत हाल क्या है और मामलात किस हद पे जा रहे हैं, कैसे हैं? इमरान खान साहब ने जो पहला बयान दिया, उसके बाद पहले तो उन्हें फैसला सुने तो वो मुस्करा दिए। किस बात पर मुस्कराए ये भी आपको बताऊंगा। वाविला था सजाए मौत का और उम्र कैद का, और ये सरकारी वकला ने कम कहा था, लेकिन बैरिस्टर गौहर ने और अलीमा खान ने बार बार कहा था। और ये उम्मीद थी, कोई ये गैर मुतवक्को फैसला नहीं है जो आया है फैसला। अभी इसका तफसीली फैसला आएगा, फिर उसको जाहिर है कि फिर इसके खिलाफ अपील भी की जाएगी। तो अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं, और बहुत से मुकदमात हैं, कोई एक ही मुकदमा नहीं है। 9 मई भी मौजूद है। तफसीलात से आगाह करूँगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटे का बटन दबाना न भूलें, और अपनी कीमती राय का इजहार करें। वो कौन सा कुलाड़ा था जो इमरान खान ने अपने पाँव पे मार लिया? कहने वाले कह रहे हैं वो इसलिए कि जो 342 का बयान हुआ, तो जब जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने बुलाया उनको, तो पहले तो वो उठे नहीं अपनी सीट से, फिर आए तो उन्होंने कहा कि आपको बहुत जल्दी है। मुझे जल्दी नहीं है, क्योंकि मुझे पता है मैंने जेल में रहना। अब सज़ा होगी 10-10 साल। अभी इसकी अपील भी जाएगी, हाई कोर्ट पे जाएगी, सुप्रीम कोर्ट जाएगी। कहने वाले कह रहे हैं, यानी जो उनके हिमायती हैं, खुश हैं। किस बात पे खुश हैं? कि सज़ाए मौत टल गई। मैंने पहले भी कहा था सज़ाए मौत नहीं होगी, और अब भी मैं कह रहा हूँ। और आज भी सुबह कुछ पीटीआई के दोस्तों से मुलाकात हुई थी, उन्होंने कहा था क्या ख्याल है, अभी फैसला नहीं आया था। तो मैंने कहा सज़ाए मौत नहीं होगी, हाँ सज़ा होगी, और सज़ा होनी है इसमें, क्योंकि साइफर केस ऐसा है कि कौमी सलामती के मामलात हैं दूसरे। तो जो बयान उन्होंने दिया 342 का, उसमें उन्होंने साफ कहा कि वो साइफर था जो मैंने लहराया था मार्च में। एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात उन्होंने कहा जी हाँ गुम हो गया, और मेरे पास से गुम हुआ, और मैंने अपने मिलिट्री सेक्रेटरी को कहा था कि इसे ढूंढो, लेकिन फिर उन्होंने कहा वो नहीं मिला। इंक्वायरी के बाद उन्होंने कहा नहीं मिला, लेकिन उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि जनाब ये गुम नहीं हुआ, ये ऑफिस से चोरी कराया गया, और एडीसी के ऑफिस से चोरी हुआ, और जनरल बाजवा ने कराया। एक बार फिर उन्होंने बाजवा को आड़े हाथों लिया, और उन्होंने कहा जानबूझ के मेरे खिलाफ साजिश थी, इसलिए जान की चोरी कराया गया, इसलिए ये साइफर सामने नहीं आ सका। बहरहाल, लेकिन उन्हें तस्लीम जब कर लिया, एतराफ़ जुर्म कर लिया कि हाँ ये था, और जो मैंने लहराया वो साइफर ही था, चाहे उसकी कोई और शक्ल थी, जो भी थी, लेकिन उन्हें मान लिया। तो फिर वो जो बाकी जो बयानात थे, गवाहियाँ थीं, जिसमें सुहेल महमूद थे, या असद मजीद थे, या फैसल तिरमिज़ी थे, वो तो पीछे रह गई, क्योंकि इतराफ़ जुर्म हो गया। उस पर सज़ा हुई तो कैसे हुई? क्योंकि 2-3 दिन से आपको देखा कि आँख मचोली हो रही थी साइफर केस में, और अबुल हसनात से बाकायदा दू बदू जंग हो रही थी, लड़ाई हो रही थी, फड्डा हुआ, और वहाँ बड़ा, बल्कि इसमें भी जब ये बातचीत हो रही थी, तो उसमें भी उन्होंने अदालत को कमरे को छोड़ के दूसरे कमरे में जाना पड़ा। तो यानी जारहाना अंदाज में इमरान खान खेल रहे थे। तो ये एक रवायती से टैक्टिक्स होते हैं कि डिले टैक्टिक्स, इसीलिए उनके वकला नहीं आ रहे थे, तो उसको डिले टैक्टिक्स 3 दफ़ा उन्होंने कहा कि बुलाएं, फिर उन्होंने वो हक़ जिरा जो था वही छीन लिया। अब तोशा खाने में भी हक़ जिरा छीन लिया गया है अदालती निज़ाम के मुताबिक। लेकिन ये क्या हुआ? मकसद यही था कि जिस अंदाज में वो पहले सियासत कर रहे थे, और उन्हें 2 सूबाई असम्बलियाँ तोड़ के अपने ज़िम्मे लगा लिए, या जब अदम एतमाद हुआ तो असम्बली के अंदर बैठने के बजाय बाहर है। तो यदि हर वक्त जो है उनके जो करीब नादान दोस्त थे, उन्होंने गलत मशवरे दिए, या उन्होंने खुद ज़िद की, और ज़िद का नतीजा ये निकला कि 10-10 साल कैद बामुशक्क़त। अब ताज़ा तरीन जो इतलात हैं, वो दोनों को, यानी शाह महमूद कुरैशी साहब को और इमरान खान साहब को, दोनों को जेल की वर्दियाँ, वो जो धारीदार होती है, पजामा और कुर्ता लंबा सा, वो दे दिया गया। पहनते हैं नहीं पहनते, क्योंकि इस लेवल के लोग आमतौर पर नहीं पहनते। अब कैद बामुशक्क़त, तो कैद बामुशक्क़त है, यानी करके खाओ पाजी, हाँ जी तुहानू नहीं मिलना। जो पिछले मसले से ना, यखनी, बकरे का गोश्त, और ये वो नहीं, देसी मुर्गा वो नहीं।
اب ملے گا یہ کہ آپ کر کے کھائیں، آپ مشقت کریں گے، قید پر مشقت ہے. ابھی اپیلوں میں جائیں گے، فیصلے ہو جائیں گے، کیونکہ یہ جو ہوتے ہیں سیاسی مقدمات جو یا سیاسی شخصیات ہوتی ہیں. تو آپ کو پتہ طیارہ اغوا کیس میں نواز شریف صاحب اٹک جیل میں تھے، لوگ کہتے ہیں ان کو پھانسی ہو جائے گی، لیکن NRO آیا اور جناب جان چھوٹ گئی. تو جس طرح یہ کیسز بنتے ہیں اسی طرح یہ کیسز ختم بھی ہوتے ہیں. یہ ہماری 75 سالہ روایت ہے. اس لیے PTI والے کچھ زیادہ پریشان نہیں ہے اس میں، اس لیے وہ ابھی 9 کے مقدمات بھی رہتے ہیں. توشہ خانہ کا فیصلہ بھی ایک آدھ دن میں، آج کل میں کسی وقت بھی آ سکتا ہے، کسی لمحے بھی وہ آ سکتا ہے. اندازے لوگ لگاتے ہیں 2 دن 4 دن 48 گھنٹے 24 گھنٹے، لیکن یہ معاملات جو اب تیزی کی طرف جا رہے ہیں اور یہ کسی وقت بھی آ سکتے ہیں. عمران خان صاحب نے اپیل کی اپنے کارکنوں سے کہ نہیں، یہ ظلم کا حساب جو لینا ہے وہ 8 فروری کو لینا ہے ووٹ کے ذریعے. آپ باہر نکلیں گھروں سے، لیکن کوئی انتشار نہ پھیلائیں، اپنے آپ پہ قابو پائیں، صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں اور انشاءاللہ جیت ہماری ہوگی. چلے یہ بھی اچھی ہے. اچھا، اس فیصلے پر جو مذمت کی وہ صرف جماعت اسلامی نے کی ہے، باقی کسی نے مذمت نہیں کی، بلکہ گول مول باتیں کی ہیں سب نے سیاسی کی. بھی ٹھیک ہے، اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں اور یہ معاملات اس طرح ہیں. جماعت اسلامی نے مذمت کی ہے. بہرحال ماضی میں جو کچھ ہوتا تھا، جب نواز شریف قید میں تھے یا ان کے خلاف یا عمران خان صاحب کی حکومت تھی، تو بڑے سخت بیان حکومت کی طرف سے آتے تھے، عمران خان صاحب کی طرف سے آتے تھے. بلکہ نواز شریف کو جب سزا ہوئی تھی تو مجھے یاد ہے کہ عمران خان صاحب خود بھی مٹھائی کھلاتے نظر آئے تھے. تاہم یہاں کوئی مٹھائی تقسیم نہیں ہے. اگر یہاں خوش ہیں کوئی تو PTI کے کارکن خوش ہیں کہ پاجی گل اگے نکل گئی ہے، سزائے موت تو بچ گئے ہیں، عمر قید تو بچ گئے ہیں. 10 سال تو کوئی بات ہی نہیں ہے. یہ بھی انشاءاللہ جب اپیل میں جائیں گے تو ایوی جناب کیس بڑھ جائے گا. سائفر ختم. آپ سوچیں اعتراض احسن جیسا وکیل جو وہ یہ کہہ رہا تھا کہ سائفر تو کوئی کیس ہی نہیں ہے. حالانکہ دیکھ لیں ابھی سب کچھ ہو گیا، ساری چیزیں آ گئی، گواہیاں بھی آ گئی، 25 گواہیاں، اور پھر خود اعتراف جرم کر گئے وہ. پھر شاہ محمود قریشی نے ایک دن پہلے دباؤ ڈالنے کا کہا کہ جناب جنرل باجوہ نے مجھے کہا تھا، اندیشہ تھا کہ جنرل باجوہ نے کہا تھا کہ پاجی اپنا قبلہ درست کرو ورنہ یہ سائفر جو ہے آپ کو لے بیٹھے گا، تو 12 سال سزا ہو سکتی. لیکن بہرحال اس میں بھی 2 سال کم ہوئی سزا، 10 سال سزا ہے. اب مشقت کیا ہوگی؟ کہنے والے یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی تو ڈیوٹی لگی لنگر کھانے پہ، کیوں کھانے پینے کا شوق ہے ان کو. تو انہوں نے کہا جناب آپ بھی کھان تو خوان بھی لوگوں تو لنگر کھانے پہ ڈیوٹی لگ گئی. شاہ محمود قریشی کی ڈیوٹی اب کہاں لگے گی؟ ابھی یہ فیصلہ نہیں ہوا. تو وہ جو وڈائچ صاحب ہیں سپرنٹینڈنٹ جیل، جن سے بڑی دو بدو ان لوگوں کی لڑائیاں بھی ہو رہی تھی 2-3 دن 4 دن سے مسلسل یہ سلسلہ چل رہا تھا، وہ چاند ماری چل رہی تھی. اب اس کے رزلٹ آنے شروع ہو گئے. کیوں کہ جیل سے جیلر ہی بادشاہ ہوتا ہے، اصل اس کا ہی قانون چلتا ہے، اس کے ہدایات چلتی ہیں. تو اب اس نے فیصلہ کرنا ہے. لنگر کھانے پہ تو خان صاحب کو پہنچا دیا، وردیاں دے دی گئی ہیں، پہنتے ہیں نہیں پہنتے یہ بات کی بات ہے، لیکن یہ ہو گیا. اور ابھی اصلی توشہ خانہ کا فیصلہ بھی سامنے آنا ہے. چند دنوں کی بات ہے، چند گھنٹوں کی بات ہے، وہ فیصلہ بھی سامنے آئے گا. اور پھر کیا ہوگا؟ وہ جو بار بار آ رہا تھا اندیشہ 48 گھنٹے میں 24 گھنٹے میں جناب بشرا بی بی بھی جیل جائیں گی، تو اب بشرا بی بی بھی جیل جائیں گی. اور کم از کم جو لگتا ہے ایسا ہے کہ 5 سے 7 سال سزا اس کیس میں بھی لوگوں کو، دونوں میاں بیوی کو ہو جائے گی، اور دونوں اڈیالہ جیل کے مہمان ہوں گے آنے والے دنوں میں. الیکشن 8 فروری کو، اس کے بعد کیا ہوتا ہے، کیا رزلٹ نکلتا ہے، اس کے بعد سیاسی صورتحال میں جو چڑھاؤ یا جھکاؤ یا کیا ہوتا ہے وہ بات کی بات ہے. کیونکہ سیاست میں کوئی چیز آخری نہیں ہوتی، تو ابھی چانسز موجود ہے. لیکن وہ اسی بات پہ خوش ہیں کہ کام آگے نکل گیا. پھر انہوں نے کہا کہ سائفر گم نہیں ہوا، سائفر چوری ہوا، پھر ADC پہ اور جنرل باجوہ پہ الزام لگا دیا. تو بہت سی چیز ہے. بہرحال عمران خان کی یہ بات ہے کہ انہوں نے کہا باہر نکلو، لیکن باقاعدہ جو ہے وہ آپ نے صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنا ہے اور پرامن رہنا ہے. چل یہ اچھی بات ہے تاکہ کوئی اور 9 مئی کا واقعہ نہ ہو، کوئی ثانیہ نہ ہو، یا کوئی مس گائیڈ کر کے کئی کارکنوں کو استعمال نہ کر لے. تو یہ تو ایک اچھی بات ہے. اور ایسا ریئیکشن بھی ابھی تک نظر نہیں آیا جس کی امید کی جائے تھی. ہاں اگر کہیں خدا نخواستہ سزائے موت ہو جاتی تو شاید اس کا ریئیکشن زیادہ ہوتا. آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست، IN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.